جی ہم جا رہے ہیں اسلام آباد فیصل مسجد میں نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے. السلام علیکم. جی نئے آنے والے تمام ویورز اور بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکون کا بٹن لازمی پریس کر دیں. چلیے مسجد کے اندر داخل ہو چکے ہیں. مسجد کا احترام کرتے ہوئے مسجد کے اندر کا ویو ہم آپ کو دکھاتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. نماز کا ٹائم ہو گیا تو خطبہ شروع ہونے والا ہے. نماز جمعہ ادا کرنے کے بعد ویورز یہ ابھی جو آپ نے مناظر دیکھے ہیں یہ سارے مسجد کے اندر کے ہی مناظر ہیں. سارا مسجد کے اندر کا ہی ویو ہے. یہ بہت ہی خوبصورت بہت ہی اعلیٰ طریقے سے بنایا گیا ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
ویورز، یہ بڑے حروف والا قرآن مجید پڑا ہوا ہے، یوں کہہ سکتے ہیں کہ بڑا قرآن مجید. اب ہم باہر کی طرف آ گئے ہیں، مسجد کے باہر کا ویو آپ کو دکھاتے ہیں، مسجد کے اندر کا ویو آپ کو سارا دکھا دیا ہے، تو اب ہم باہر کی طرف آ گئے ہیں، تو باہر کی طرف سے ویو جو ہے جتنا ہو سکتا ہے وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں، ہمارے ساتھ جڑی رہیے گا. جتنے بھی نیو دیکھنے والے بھائی ہیں، ویورز ہیں، تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر لیں، جس کو ہم ٹلی والا بٹن کہتے ہیں، اور ویڈیوز بھی واچ کر لیں. شکریہ، آپ کی سپورٹ کی بہت ہی ضرورت ہے. تمام بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب لازمی کریے. کروں کتنے
ये खड़े तो जुतियाँ आप यहाँ ਬੇਟੀ।